نمبر تین، اللہ تعالیٰ پر توکل اور اس کے ساتھ اچھا گمان، بھروسہ اللہ پر۔ زندگی میں میرے پاس موٹر گاڑی، پیسہ بہت ہے، ٹینشن نہیں کچھ، اور کھو گیا تو نوٹ بندی، جی ایس ٹی، اب آدمی کی زندگی، دکان چلی گئی، سیلاب آ گیا، اب کیا، اب کیا، فلاں گورنمنٹ کے فلاں لوگوں سے میرے تعلقات تھے، گورنمنٹ گئی، دوسری آئی، آ سکتی ہے، اب تعلقات بنا کے جن سے رکھے تھے گئے وہ، اب میرا کیا ہوگا، میرے بزنس کا کیا ہوگا، میرے معاملات کیسے حل ہوں گے، فلانا جج تھا اس کی بدلی ہو گئی، ساری سیٹنگ تو وہیں ہوئی تھی، گیا ہو مرا، ٹرانسفر ہو گیا، فلانا کمشنر چلا گیا۔ آدمی اپنا اعتماد چیزوں پر رکھتا ہے اور چیزوں کے لیے بقا نہیں ہے، چیزوں کے لیے فنا اور تغیر ہے۔ جو آدمی، سب سے کمزور آدمی وہ ہے جس کا اعتماد کمزور پر، کمزور کون؟ قرآن میں اللہ نے انٹروڈیوس کیا ہے، وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ چیزوں کے اوپر آدمی کا اعتماد ہو، اللہ پر اعتماد ہونا چاہیے، میرا اللہ، وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوت، اور توکل کر اس ذات پر، اعتماد رکھ اس ذات پر، ڈیپینڈ رہے اس ذات پر جو زندہ ہیں، اس کو موت نہیں، مرتا نہیں، وہ ایسا سہارا ہے جس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے۔ اللہ پر توکل طاقت دیتا ہے، میرا اللہ دھوکہ نہیں دیتا ہے، میرا اللہ کمزور نہیں ہوتا ہے، میرا اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے، میرے اللہ کے مقابلے میں کوئی ٹک نہیں سکتا، سب جمع ہو جائے، ایک طرف اللہ ہے، اللہ سب پر غالب ہے، واللہ غالب علی امری، اللہ تعالیٰ اپنے فیصلے پر غالب ہے، اللہ جو چاہتا وہی ہوتا ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، فعال لما یرید، قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا ہے، فعال لما یرید، اپنے ارادے کو کر گزرنے والا ہے۔ انسان کو سوچنا پڑتا ہے، میں سوچ رہا ہوں لیکن تھوڑا سیٹنگ نہیں ہوئی ہے، دیکھنا پڑے گا، تھوڑے حالات درست ہونے دو پھر میں ایسا کروں گا، اللہ کو کچھ نہیں ہے، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، اس کا معاملہ ایسا ہے کہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، ہو جاتا ہے۔ کسی چیز کے وجود میں آنے کے لیے اس کو انتظار نہیں کرنا پڑتا ہے، اس کو ساری ترتیب بٹھانی نہیں پڑتی، اس کو حکم دینا پڑتا ہے، ساری چیزیں اپنے آپ ترتیب وار ہو جاتی ہیں، ساری چیزیں اس کے حکم کے تابع ہیں، اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی اس کے مخالف اس کے لیے رکاوٹ پیدا نہیں کر سکتا ہے، وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ، وہ جس کو چاہے پناہ دے، دشمن کے مقابلے میں حفاظت کے لیے کافی ہے، لیکن اگر وہ پکڑنے پر آئے اس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا، اتنی طاقت والا ہے۔ جو آسمان و زمین کا خالق، آسمان سے بارش برسا کے زمین سے اناج اگانے والا، ساری مخلوقات کو ہوائیں دینے والا، بارش دینے والا، غذا دینے والا، پانی دینے والا، ان کو حیات دینے والا کوئی دے سکتا ہے؟ مردہ سے زندہ پیدا کرنے والا، جنین میں چار مہینے تک روح نہیں، اس کے بعد روح ڈالنے والا، ہے کسی میں طاقت؟ مردہ کو زندہ کرنا کتنی بڑی بات ہے، اور جس کو چاہتا ہے موت دیتا ہے، ساری ترتیب، بڑے سے بڑا ڈاکٹر، بڑے سے بڑا سیاستدان، بڑے سے بڑا انجینئر، پروفیسر، اور نہ جانے کتنی دنیا کی عہدے اور طاقتیں اس کے پاس ہوں، مالک ہے، بادشاہ ملک کا، موت کے آگے وہ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، یحیی واللہ یحیی ویمیت، اللہ تعالیٰ زندگی موت دیتا ہے، سب اس کے سامنے عاجز، سب اس کے سامنے محتاج ہیں۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید ان یشاء یذھبکم ویاتی بخلق جدید وما ذلک علی اللہ بعزیز، اے لوگو، تم سب کے سب اللہ کے آگے فقیر ہو، محتاج ہو، اللہ ہے جو غنی ہے اور حمید ہے، تعریف کے لائق ہے۔ ان یشاء یذھبکم، اگر وہ چاہیں تم کو ہٹا دے، صفایا کر دے تمہارا، وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيدٍ،
ایک نئی مخلوق لے آئے، تم کیا سمجھتے ہو تم اللہ پہ احسان کر رہے ہو اس کی عبادت کر کے؟ تم کیا چاہتے سمجھتے ہو اللہ تم کو دین کی طرف بلا رہا ہے تو اس کو تمہاری ضرورت ہے؟ نہیں. وَمَن تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ، جو آدمی پاک ہوتا ہے گناہوں سے، بے دینی سے، وہ اپنے فائدے کے لیے ایسا کرتا ہے، اللہ پر کوئی احسان نہیں ہے، تمہاری دینداری تمہارے لیے ہے، اللہ تمہارا بھلا چاہتا ہے، اس لیے تم کو بلاتا ہے دین کی طرف. واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تم کو دار السلام کی طرف دعوت دیتا ہے. اللہ کا فائدہ نہیں ہے، تم کیا سمجھتے ہو نماز پڑھو گے اللہ کا بھلا ہوگا؟ اللہ کو یاد رکھو گے تو اللہ پر احسان کرو گے، صدقہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کو لیتا ہے کھاتا پیتا ہے؟ نہیں. وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمْ، وہ کھلاتا ہے کھلایا نہیں جاتا ہے، وہ ساری مخلوق کو رزق دیتا ہے، اس کو کھانے کی ضرورت نہیں، وہ محتاج نہیں ہے. الصمد کون ہے؟ الصمد وہ ہے جو کھانے کا محتاج نہ ہو. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور سلف نے کہا الصمد کے معنی ہے الذی لا جوف لہ، اور جیسے کہا کہ وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمْ، وہ کھلاتا ہے کھلایا نہیں جاتا، کھانے کی ضرورت نہیں اس کو، محتاج نہیں ہے، سب اس کے محتاج ہیں. ایسا بڑا، اس پر توکل رکھ، اس پر توکل کر، اس پر اعتماد رکھ، جو ذرہ برابر بھی کوئی چیز بھولتا نہیں، ذرہ برابر بھی غلطی نہیں کرتا، ذرہ برابر بھی کسی سے خائف نہیں ہے. ولا یخاف عقباہا، اللہ کو نتائج کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اللہ کو کسی کا خوف نہیں ہے، بلکہ جب اللہ کی طرف سے عقاب آتا ہے تو اچھے اچھے گھبرا جاتے ہیں. فرعون بھی کہنے لگا میں ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آیا، جادوگروں نے دیکھا سجدے میں گر گئے. اچھے اچھوں کو جب واقعی حالات آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا احساس ہوتا ہے. وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، مشرقین کفار جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا انکار کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا جب کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں اور جب طوفان آتا ہے تو سب کے سب ایک اللہ کو اخلاص کے ساتھ پکارنے لگتے ہیں، جب مصیبت آتی تب سمجھ میں آتا ہے طاقت اللہ کے لیے اور کسی کے پاس طاقت نہیں ہے. یہ جو چیز ہے اللہ پر اعتماد، اللہ کی عظمت کا احساس اللہ پر توکل کے دروازے کھولتا ہے. اللہ کو پہچانا نہیں تو بھروسہ کیسا کرے گا بھائی؟ اللہ کیسا ہے، اللہ کی عظمت کا احساس کہاں ہوگا؟ اللہ کی عظمت معلوم کیسے پڑے گی؟ اللہ قرآن کریم میں فرماتا الرحمن فاسأل به خبیرا، رحمان اس کے بارے میں جاننے والے سے پوچھ. کون جانتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ تعالیٰ سے زیادہ اللہ کے بارے میں کوئی نہیں جانتا. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم میں سے کوئی کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتا ہے سوائے اس کے جس کو اللہ خود چاہے. اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں سب سے زیادہ اچھے جانتا ہے. انت کما اتنیت علی نفسک، اے اللہ تو ویسے ہی جیسے تو نے اپنی تعریف بیان کی قرآن میں. تو تیسری چیز یہ ہے کہ ایک آدمی اللہ پر اعتماد رکھے، اس کے اندر ہمت آتی ہے. ایک آدمی کچھ نہیں ہے، سیلاب میں سب کچھ بہ گیا، پیسے گھر سب کچھ چلا گیا، کپڑے وپڑے سب گئے، اب کیا ہوگا؟ دنیا میں آئے تھے، کپڑے پہن کے آئے تھے، پیسے لے کر آئے تھے، بینک بیلنس تھا، کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. دیکھیے دنیا میں آیا تھا ایک دم ننگا برہنا بغیر کپڑوں کے، اس کے پاس نہ کوئی ٹکٹ تھا گاڑی کا، نہ اس کے پاس کوئی چیک تھا، نہ کوئی نوٹ تھا کہ چلو کم سے کم ایک ٹائم کا کھانا تو دے دو بھائی، نہیں کچھ بھی نہیں تھا اس کے پاس. دنیا میں باہر آیا برہنا بغیر کی ہر اعتبار سے عاری. کیسا جیا تو دنیا میں؟ اللہ نے اسباب پیدا کیے نا، ماں کے سینے میں تیری غذا پیدا کی، کہاں سے آیا وہ؟ خرید کے لائے تھے. کون کیا یہ؟ یہ اللہ کیا. ماں کے پیٹ میں کس نے کیا؟ اللہ نے کیا. ماں کے پیٹ میں 9 مہینوں تک تو تھا، غذا کا انتظام کہاں سے ہوا؟ اللہ کی طرف سے ہوا. اتنے پرندوں کو، اتنے رینگنے والے جانوروں کو، کیڑے مکوڑوں کو، چیوٹیوں کو، سمندر کی مچھلیوں کو، ہوا میں اڑنے والے پرندے سے لے کے سمندر کی مچھلیوں تک کون پالتا ہے؟ کون ان کی غذا کا نظام اور انتظام کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے. کیا ہوگا؟ جو اللہ چاہے گا، اللہ بادشاہ ہے، مالک ہے، جو چاہے کرے گا. ہم اللہ سے مانگیں گے، ہم اللہ تعالیٰ سے مدد چاہیں گے، اللہ کرے گا. اسی لیے عہد کے وقت میں جب مشرکین نے کہا
لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارے پاس عزا ہے تمہارے پاس ہے کیا عزا؟ نہیں تمہارے پاس، نعرہ لگایا لنا عزا ولا عزا لکم، عزا ان کا معبود. افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثت الاخرہ، کہ ہمارے پاس عزا ہے کہ تمہارے پاس عزا؟ نہیں ہے تمہارے پاس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا صحابی سے، بولو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارے پاس کوئی مولا نہیں ہے، تمہارے پاس کوئی نگران نہیں، سرپرست نہیں، تمہاری نگرانی کرنے والا مددگار کارساز تمہارا کوئی نہیں، ہمارا کارساز اللہ ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ ولی ہے، کارساز ہے، کاموں کا بنانے والا ہے، کن کا؟ ایمان والوں کا. ہمارے پاس اللہ ہے، ہم کو اور کیا چاہیے بھائی؟ اللہ کے پانے کے بعد اگر آدمی کسی چیز کی کمی کے لیے پریشان ہو، ایمان کی کمزوری کی علامت ہے. ہمارے پاس اللہ اگر ہے، ہم کو اور کیا چاہیے بھائی؟ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا بدل بن سکتا ہے. تمام چیزیں اللہ کا بدل نہیں بن سکتی ہیں، سب ہے اللہ نہیں، کام بن جائے گا کوئی بات نہیں، ہے نہیں، اللہ اپنے پاس ہے، کچھ نہیں. اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تیرا کیا کہنا جن کا تیسرا آتا ہے؟ اب بتائیے، کچھ نہیں. لیکن کہا اے ابو بکر، ان دو کے بارے میں تو کیا کہتا ہے جن کا تیسرا اللہ؟ ہمارے پاس اللہ ہے. لا تحزن ان اللہ معنا، غم مت کر ابو بکر، غم مت کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے. ان معی ربی سیہدین، موسیٰ علیہ السلام، میرے ساتھ، ان معی ربی، میرے ساتھ میرا رب ہے، سیہدین، راستہ بنائے گا میرے لیے، مجھ کو رہبری دے گا، رہبری دے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ بناتا ہے، بناتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ، اور ایسی جگہ سے اس کو رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہ ہو. اس کی سیٹنگ میں سے آیا تو کیا بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے طریقے سے دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان نہ ہو. تو مصیبتوں میں آدمی ٹوٹ جاتا ہے، فائنینشیل کرائسس، میڈیکل کرائسس، سوشل اور پولیٹیکل کرائسس، ٹوٹ جاتا ہے آدمی، سب کچھ کھو جانے کے بعد بھی اللہ باقی رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرمایا، سب فانی ہے، سب کچھ فنا ہونے، کل من علیہا فان، سب فنا ہونے، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، تیرے رب کا چہرہ باقی رہے، اللہ باقی ہے. تو ایک آدمی اللہ پر توکل و اعتماد کرے، اس کے دل کو سکون محسوس ہوتا ہے، اس کے دل میں چین اور اطمینان پیدا ہوتا ہے.